I am Abdul Jabbar Basit, lecturer, Government Degree College, Chakri, Rawalpindi. अजीज तलबा, वबा के इन दिनों में हुकूमत ने यह फैसला किया है कि तलबा के वक्त को ज़ाया होने से बचाने के लिए ऑनलाइन क्लासेस का इजरा किया जाए। तो उन हदायत के मुताबिक हमारे कॉलेज की इंतजामिया ने भी ये फैसला किया कि तलबा तक एजुकेशनल कंटेंट्स पहुंचाने के लिए ऑनलाइन क्लासेस के हवाले से कोई बाज़ाब्ता प्रोग्राम मुरतब किया जाए। उसी सिलसिला में जो मुख्तलिफ चैनल्स हमारे पास मौजूद हैं तलबा के साथ ताअम्मुल करने के लिए, उनमें व्हाट्सएप और यूट्यूब के मीडियम्स को हम इस्तेमाल करने जा रहे हैं। और सीरीज का सब्जेक्ट, तो मैं इस सब्जेक्ट के हवाले से आपको ये रहनुमाई करूंगा और इसके कंटेंट्स इन क्लासेस में आपके साथ डिस्कस किए जाएंगे। अभी पहले मैं आपको इस सब्जेक्ट के हवाले से इसका तारुफ करवाऊंगा और जो कंटेंट्स हमने इन क्लासेस में कवर करने उनके बारे में बात करूंगा। जिन चैप्टर्स को हमने कवर करना है उनकी कुछ तफसील मैं आपको बता देता हूं। हम वक्तन फवक्तन एक के बाद दिख रहे इन चैप्टर्स को, इन अब्वाब को इन क्लासेस में कवर करेंगे। और जहां तक अल्लाह के सब्जेक्ट का, वो एक ज्यादा मुश्किल सब्जेक्ट नहीं है। अगर आप मेरे साथ साथ चलेंगे, चीजों को समझने की कोशिश करेंगे तो इंशाल्लाह आप बहुत अच्छे तरीके से समझ सकेंगे और आप इस सब्जेक्ट में अच्छे मार्क्स हासिल कर सकेंगे। तो जिन चैप्टर्स को हमने यहाँ पे कवर करना है उनमें फर्स्ट चैप्टर है पाकिस्तान मूवमेंट, तहरीक पाकिस्तान। पाकिस्तान बनने में जितनी काविशें हुई, जो तहरीक चलाई गई और जिस नजरिए पे, जिस आइडियोलॉजी को बुनियाद बनाकर इस मुल्क को हासिल करने की कोशिश की गई, तो उसके बारे में जो फर्स्ट चैप्टर है वो उसके बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। दूसरा चैप्टर आईनी इर्तिका के हवाले से, कि इस मुल्क में जो तारीख है आइन साजी की, कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग की, तो उसके बारे में हम इस चैप्टर में जानेंगे कि पाकिस्तान में जो आइन बने हैं और उन कॉन्स्टिट्यूशंस के कौन कौन से क्लाजेज हैं, कौन से निकात हैं, हम उनका तफसीली जायजा लेंगे। तीसरे चैप्टर में हम पाकिस्तान में जो मुआशरती खिदमात हैं, जो सोशल सर्विसेज हैं, लाइक एजुकेशन है, हेल्थ है, या लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना है, तो इस हवाले से जो इदारे हैं तो उनका क्या किरदार है, मुआशरती खिदमात के हवाले से हमारा ढांचा कैसा है, हमारा सोशल स्ट्रक्चर कैसा है, तो उसके बारे में हम इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। उसके बाद चैप्टर 4 जो है, इसमें हम जो सोशल ऑर्डर है मुआशरे के अंदर, जो मुआशरती नज़्म ज़ब्त है पाकिस्तान में, तो उसको फरोग देने के हवाले से और उसमें जो इंस्टीट्यूशंस रोल प्ले करते हैं उस हवाले से हम इसमें डिस्कशन करेंगे। फिर 5वें चैप्टर में हम पाकिस्तान में कौमी यकजहती और सालमियत के हवाले से, यानी नेशनल इंटीग्रेशन एंड स्टेबिलिटी के हवाले से बात करेंगे कि वो कौन से अवामिल हैं जो इस मुल्क में कौमी यकजहती को बढ़ाने में किरदार अदा करते हैं और कैसे हम उनको ज्यादा, उन फैक्टर्स को ज्यादा मजबूत कर सकते हैं, उनको हम स्ट्रांगली, उनका जो रोल है उसको हम ज्यादा स्ट्रांग तरीके से
اس ملک میں بڑھا سکتے ہیں، جس سے ہماری قومی یکجہتی میں اضافہ ہو سکتا ہے، جو کہ ضامن ہے اس ملک کی سلامتی کی۔ تو جب جتنی زیادہ ہمارے یہاں قومی یکجہتی ہوگی، جتنے ہمارے اختلافات کم ہوں گے، اتنا ہی ہمارا ملک زیادہ اسٹیبل ہوتا چلا جائے گا۔ اور جو چیپٹر 6 ہے، اسلامی جمہوریہ پاکستان اور دنیا، کہ جو ہمارا ملک ہے اپنے عزیز پاکستان، اس کا جو ریلیشن ہے باقی ممالک، اسلامی ممالک کے ساتھ، کیونکہ یہ جب پاکستان بنا تو اسی وقت بانیان پاکستان کے ذہن میں، خصوصاً بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے ذہن میں یہ بات تھی کہ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جو اسلامی دنیا کے ساتھ اپنے روابط کو زیادہ مضبوط رکھے گا، اور جہاں کہیں پر بھی مسلم عوام کے حقوق پامال ہو رہے ہوں گے، ان کے حق میں آواز اٹھائی جائے گی، اور تمام مسلم ممالک کو آپس میں قریب لانے کی کوشش کی جائے گی۔ تو یہ اوور آل ایک ویو ہے ہمارے تمام کنٹینٹس جو ہم نے اس سبجیکٹ میں، سیریز کے سبجیکٹ میں، ان کو ہم نے اسٹڈی کرنا ہے۔ اور یہ کچھ زیادہ بہت زیادہ کنٹینٹس نہیں ہے، ان کو ہم انشاءاللہ بہت آسانی سے بہت کم وقت میں جو ہے اس کو ہم کور کر سکیں گے۔ اور یہ چیزیں آپ کو اس لیے بھی جاننا ضروری ہے کہ جب آپ ایک ملک کے شہری کے حوالے سے، شہری کا ریاست کے ساتھ کیا تعلق ہے، شہری کی ذمہ داریاں کیا ہیں، اور آپ کس طرح سے اس معاشرے کی مضبوطی کے لیے، استحکام کے لیے اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں، تو یقیناً جب آپ اس سبجیکٹ میں سے گزریں گے، اس سبجیکٹ کو پڑھنے کے بعد آپ کو یہ احساس ہوگا کہ کیسے ایک ذمہ دار شہری کے طور پہ ہم اپنے ملک کے لیے، اپنے قوم کے لیے اور اپنے معاشرے کے استحکام کے لیے کام کر سکتے ہیں۔ اسٹوڈنٹس، یہ آپ کی بک ہے جو پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ کی پبلش کر رہا ہے، سیوکس سیکنڈ ایئر، آپ اس کا ٹائٹل دیکھ سکتے ہیں۔ تو ہم اس بک کو فالو کریں گے، اور اس میں جو جیسے کہ میں نے آپ لوگوں کو پہلے تعارف میں بتایا کہ جو پہلا چیپٹر ہم نے اس میں ڈسکس کرنا ہے وہ تحریک پاکستان، یعنی پاکستان موومنٹ کے حوالے سے۔ تو اس چیپٹر میں جو پہلا ہمارا ٹاپک ہے، میں آپ کو ان تمام ٹاپکس کی ڈیٹیلز بھی بتا دیتا ہوں کہ جس چیپٹر میں ہم ڈسکس کریں گے۔ اس میں پہلا ٹاپک ہے ہمارا نظریہ پاکستان کا مفہوم کیا ہے۔ ہمارا جو پہلا ٹاپک ہوگا اس چیپٹر پاکستان موومنٹ میں، وہ ہے کہ پاکستان حاصل کرنے کے لیے جو آئیڈیالوجی، جو نظریہ ہمارا رہنما بنا، وہ کیا ہے، پھر اس نظریے کی اہمیت کیا ہے، اس آئیڈیالوجی کی اہمیت کیا ہے ہمارے قومی حوالے سے۔ پھر پاکستان موومنٹ میں ایک بہت ہی بنیادی تحریک جس کی بنیاد سر سید احمد خان نے رکھی تھی، جس کو تحریک علی گڑھ کہا جاتا ہے، تو ہم تحریک علی گڑھ کے بارے میں تفصیل سے پڑھیں گے۔ اس کے بعد وہ سیاسی جماعت جس نے پاکستان بنانے کے لیے جدوجہد کی، آل انڈیا مسلم لیگ، جو 1906 میں قائم ہوئی تھی، تو اس کے مقاصد، اس کی فارمیشن، اس کے مقاصد، اور پھر جو کاوشیں کی پاکستان مسلم لیگ کے پلیٹ فارم، آل انڈیا مسلم لیگ کے پلیٹ فارم سے، تو ان پہ ہم بات کریں گے۔ اس کے بعد ایک اور سنگ میل جسے معاہدہ لکھنؤ سمجھا جاتا ہے، کہا جاتا ہے، اور جو 1916 میں ہوا تھا، اس کے حوالے سے ہم بات کریں گے۔ پھر پہلی جنگ عظیم کے بعد ایک تحریک جو تحریک خلافت کے نام سے موسوم ہے، وہ چلائی گئی، تو اس کے چلانے والے اور جس طرح سے اس میں جو واقعات پیش آئے، اس کے بارے میں ہم اس ٹاپک میں ڈسکس کریں گے۔ پھر 1935 کا ایکٹ ہے جو کہ نافذ کیا گیا انگریز سرکار کی جانب سے سب کانٹیننٹ میں، اور بعد میں ہم نے پاکستان بننے کے بعد اس میں کچھ تھوڑی بہت ترامیم کر کے تو اپنا آئین بننے سے پہلے اسی ایکٹ کے تحت ملک کے نظام کو چلایا۔ اس سوال سے اس میں ڈسکشن ہوگی۔ اور پھر ایک بہت ہی اہم جو
milestone है पाकिस्तान मूवमेंट, that is called करारदाद पाकिस्तान, पाकिस्तान रेजोल्यूशन और लाहौर रेजोल्यूशन, जो कि 1940 में मंजूर हुई थी, उसके बारे में पढ़ेंगे। और आखिर में जब ये सारी जदोजहद जो है वो कामयाबी भी जाके मुमताज हुई और 3 जून 1947 को पाकिस्तान जो है वो उसके हवाले से जो तकसीम का मंसूबा है वो सामने आ गया। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने हिंदुस्तान की तकसीम के हवाले से जो प्लान प्रेजेंट किया वो 3 जून 1947 को किया था। जो 3 जून प्लान है पार्टीशन का जो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने प्रेजेंट किया, तो ये लास्ट टॉपिक होगा इस फर्स्ट चैप्टर का, दैट इज कॉल्ड तहरीक पाकिस्तान यानी पाकिस्तान मूवमेंट। अब हम इस चैप्टर का जो पहला टॉपिक है उस पर बात करेंगे। पहले हमारे जो चैप्टर का जो पहला टॉपिक है वो है नज़रिया पाकिस्तान का मफहूम। मगर उससे पहले ये जानना जरूरी है कि नजरिया क्या होता है। मुख्तलिफ डेफिनेशंस मुख्तलिफ फिलासफर्स ने इसके हवाले से पेश की हैं। जैसे कि डॉक्टर जॉर्ज ब्रास के अल्फाज में, आम जिंदगी का ज़ाब्ता या कोई प्रोग्राम जिसकी बुनियाद फिक्र व फलसफा पर इस्तवार हो, आइडियोलॉजी कहलाता है। आप इस डेफिनेशन में 2 अहम वर्ड्स इस्तेमाल हो रहे हैं, फिक्र व फलसफा। जब हम फिक्र व फलसफा की बात करते हैं तो ये एक ऐसा गैर मरही कनेक्शन है, एक ऐसा सोच है, फिक्र है कि जो लोगों को बहम जोड़े रखती है। तो आखिर जो है वो जो नजरिया जो है वो पूरी सोसाइटी में या बहुत सारे लोगों में परमीट कर जाता है, लोग उसके साथ वाबस्ता हो जाते हैं और वो फिक्र जो है इज्तिमाई फिक्र बन जाती है। और जो फलसफा जो फिलासफी उसको जन्म देती है, जो उसको डेवलप करने का सबब बनती है, जो उसको एवोल्यूशन में अपना रोल प्ले करती है, तो ये चीजें जो फिक्र और फलसफा, तो फलसफे से जो है एक फिक्र डेवलप होती है और वो फिक्र जब बहुत सारे लोग अपना लेते हैं तो हम ये कह सकते हैं कि वो एक मुआशरे की आइडियोलॉजी बन जाती है। सो पहले डेफिनेशन के मुताबिक जिंदगी गुजारने के लिए अगर जब एक फिक्र को, एक फलसफे को अपनाया जाएगा तो वो फलसफा, वो फिक्र जो है वो नजरिया कहलाएगी, आइडियोलॉजी कहलाएगी। एक दूसरी डेफिनेशन जो आपकी बुक जिस पे एम्फेसाइज कर रही है वो है वर्ल्ड इंसाइक्लोपीडिया की डेफिनेशन, जिसके मुताबिक नजरिया सियासी और तमदनी असूलों का मजमूआ है जिस पर किसी कौम या तहजीब की बुनियादें इस्तेवार होती हैं। ये किसी कौम या सकाफत के फितरी नशोनुमा के अमल में मदगम भी हो सकती है। तो यहां पर नजरिया को सियासी और तमदनी असूलों के मुताबिक उनका मजमूआ कहा जा रहा है कि वो पॉलिटिकल प्रिंसिपल्स और वो जो मुआशरती असूल हैं जो किसी भी मुआशरे के बनने में, उसके तश्कील पाने में एक ड्राइविंग रोल जो है उसकी तरफ एक ड्राइविंग रोल प्ले करते हैं और फिर वो किसी कौम उनकी बुनियाद पे, किसी कौम या तहजीब की बुनियादें इस्तेवार होती हैं, लिहाजा वो सियासी और मुआशरती असूल उस कौम के कल्चर को फरोग देने में, उसके एवोल्यूशन में मददगार साबित होते हैं। लिहाजा हम ये कह सकते हैं कि नजरिया से मुराद ऐसा ज़ाब्ता या प्रोग्राम है जिसकी बुनियाद फिक्र और फलसफा पर रखी गई हो और इंसानी जिंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं, मसलन सियासी, मुआशरती
اور تہذیبی مسائل کے حل کے لیے کوئی جامع منصوبہ بنایا گیا ہو، تو یہ اس کو ہم نظریہ کہتے ہیں۔ لہذا نظریہ ایک آپ کہہ لیں کہ امیجنیٹو فورس ہے، ایک ایسی قوت ہے، غیر مرئی قوت ہے جو معاشرے کو اور معاشرے میں بسنے والے لوگوں کو آپس میں جوڑے رکھتی ہے، ایک فکر اور فلسفہ کی بنیاد پہ، ایک سوچ کی بنیاد پہ۔ تو آئیڈیالوجی کے حوالے سے ایک چند ڈیفینیشنز آپ کی کتاب میں لکھی ہوئی ہیں، تو جب آپ یہ لیکچر سنیں گے آپ نے ان ڈیفینیشنز کو پڑھنا ہے، سمجھنا ہے۔ ہم نے اس لیکچر کے حوالے سے، یہ لیکچر آپ کو یوٹیوب پر بھی دستیاب ہوگا، اور آپ کو جو لنک ہے اس لیکچر کا وہ آپ کے واٹس ایپ گروپ میں بھیج دیا جائے گا۔ آپ نے وہاں سے اس چینل تک ایکسس کرنا ہے، اور پھر وہاں پہ آپ نے اس لیکچر کو سننا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اس لیکچر کو سننے کے بعد اپنی کتاب سے دوبارہ پڑھنا ہے۔ تو اس طرح سے چیزیں آپ کی سمجھ میں آ جائیں گی، اور جہاں کہیں پر آپ کے کچھ سوالات ہوں گے، آپ کے تحفظات ہوں گے، آپ کی جو ریزرویشنز ہیں، کنفیوژنز ہیں، کوسچنز ہیں، ان کو ہم ایڈریس کریں گے۔ اس کے لیے آپ ہمیں واٹس ایپ گروپ کے اندر ہمیں انفارم کریں گے کہ سر یہ چیزیں ہمیں سمجھ نہیں آ رہی، یا یہاں پہ ہمیں الجھن ہے، کنفیوژن ہے، تو میں انشاءاللہ اگلے لیکچرز میں آپ کی ان کنفیوژنز کو ڈسپیل کرنے کی پوری کوشش کروں گا۔ لہٰذا آپ نے جو ہے وہ بہت اہمیت دینی ہے ہمارے ان آن لائن کلاسز کو، کیونکہ ابھی تک ہمیں معلوم نہیں ہے اس وبا کا ٹائم فریم کیا ہے، یہ کب تک ختم ہوگی۔ تو ان حالات میں لازم ہے کہ آپ جو ہے اپنے تعلیمی عمل کو متاثر نہ ہونے دیں۔ جو قدم اٹھایا ہے گورنمنٹ نے، آپ کے کالج نے، آپ کے اساتذہ نے، آپ نے اس سے بھرپور فائدہ اٹھانا ہے، اور اپنے آپ کو تعلیمی عمل کے ساتھ منسلک رکھنا ہے۔ اس طرح سے آپ کا وقت بھی ضائع ہونے سے بچے گا، اور جب آپ کالج میں آئیں گے تو انشاءاللہ آپ کے کنٹینٹس، آپ کا کورس ختم ہو چکا ہوگا، کور ہو چکا ہوگا، تو پھر آپ زیادہ بہتر طریقے سے اس کی تیاری کر سکیں گے۔ آخر میں یہ کہوں گا کہ آپ لوگ جو ہے وہ اس وبا کے حوالے سے، آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں، آپ اس معاشرے کا سمجھدار طبقہ ہیں، تو یہ لازم ہے کہ آپ جو ہے اس وبا کے حوالے سے خود بھی آگاہ ہوں، اپنے معاشرے میں، اپنے گاؤں میں، اپنی بستیوں میں باقی لوگوں کی بھی آگاہ رکھیں، اور جہاں تک جو بھی اصول اور ضابطے آپ کو گورنمنٹ کی طرف سے جو ہدایات مل رہی ہیں اس وبا سے بچنے کے لیے، آپ نے ان پہ عمل کرنا ہے، اور لوگوں کو یہ بتانا ہے کہ جو وبا ایک حقیقت ہے، اور اس کے اگر ہم اس کو ہم ٹھیک طرح سے اس کا اپنا خیال نہیں رکھیں گے، اگر ہم حفاظتی تدابیر کو نہ اپنائیں گے، تو خدا نخواستہ یہ ہمارے لیے بہت جان لیوا ہو سکتی ہے، ہمارے ملک کے لیے ایک بہت بڑا بوجھ بن سکتی ہے، ہمارے معاشرے کے تعلقات کو بکھیر سکتی ہے۔ تو یہ بہت ضروری ہے کہ آپ خود بھی ان تمام حفاظتی تدابیر سے آگاہ ہوں جو کہ اس کرونا وائرس سے بچنے کے لیے ضروری ہیں، اور پھر باقی لوگوں کو بھی اس سے آگاہ کریں، تاکہ ہمارا معاشرہ جو ہے اس مصیبت سے بچ سکے، اور ہم اس وبا کا مقابلہ کر سکیں۔ یاد رکھیے کہ اس وبا کے پھیلنے میں سب سے جو بڑا ایلیمنٹ ہے، جو عنصر ہے، وہ ہمارے جو معاشرے میں اگنورینس ہے، جو ہمارا جہانہ طرز عمل ہے، تو یہ ایک ایسی فورس بن سکتا ہے جو ہمارے معاشرے کو ڈسٹرائے کر دے گا۔ لہٰذا آپ لوگوں نے اپنی ذمہ داری نبھانی ہے، خود بھی تمام احتیاطی تدابیر کو اپنانا ہے، اور معاشرے میں باقی لوگوں کو بھی ان سے آگاہ کرنا ہے۔ تو ابھی نیکسٹ لیکچر تک آپ جو ہے وہ اپنے آپ کو کنیکٹ رکھیے، انشاءاللہ ہم اگلے لیکچر میں جو نظریہ پاکستان اس کے حوالے سے بات کریں گے۔